ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له، وأشهد أن محمدا سيدنا وسندنا ونبينا ورسولنا وإمامنا ومرشدنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وحبيبنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا، أنور الخلق أحسن الخلق أجمل الخلق أحسن الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق اللہ العظیم. معزز اساتذہ کرام اور ڈیئر اسٹوڈینٹس، عزیز طلباء، جیسا بھائی عبدالرحمٰن صاحب نے بھی آپ کو بتایا کہ ہمارے حلقہ تھانہ صدر آباد کے تحت یہ آپ کی اس اکیڈمی میں ہفتہ وار دروس کا اہتمام کیا جاتا ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ کیا جائے گا. میری ہی عجیب سی رائے تھی کہ اکیڈمی میں جب طلبا موجود ہیں تو علاقے سے کوئی نہ کوئی عالم دین آئے اور آپ سے ہم کلام ہو. اس کے دو فائدے ہوں گے. پہلا فائدہ کہ آپ لوگوں کو علماء کی پہچان ہو جائے گی کہ ہمارے علاقے میں علماء کون سے. نمبر دو، آپ کی تربیت ہو جائے گی. آپ جہاں قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کو حفظ کرتے ہیں، قرآن کے الفاظ و حروف کو یاد کرتے ہیں، وہاں قرآن کے معانی و مفاہیم اور قرآن سے ملنے والے دروس سے بھی واقفیت ہو جائے گی. تو بہرحال چند منٹ کی گزارشات میں آپ سے کروں گا. آپ کو دیکھ کر مجھے اپنا حفظ کا دور یاد آ گیا کہ جب ہم حفظ کیا کرتے تھے. آپ تو روزانہ گھر چلے جاتے ہیں، میں نے حفظ شیخو پورا کیا ہے جامعہ دارالعلوم ہندیہ میں. ہم 15 دن کے بعد گھر آیا کرتے اور وہاں رات وہاں پر رہنا، اور پرائمری کر کے میں پوری چلا گیا تھا. پرائمری پاس بچے کتنے ہوتے ہیں، تو گھر سے دور رہنا اور دوران حفظ پھر جو باہر سے شخص آنا، پھر اس کو للچائی نظروں سے دیکھنا کہ بھئی ہمیں یہاں بیٹھ کر پڑھنا پڑ رہا ہے، اس کو پڑھنا نہیں پڑ رہا، یہ پڑھ کے عالم دین بن گیا ہے، یہ آزادی کے ساتھ آ رہا ہے، جا رہا ہے، گھر جاتا ہے، جہاں مرضی جاتا ہے. تو ہم یہاں بیٹھ کر جو ہے وہ پابند ہے، ہم چھٹی اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے، اپنی مرضی سے سو نہیں سکتے، اٹھ نہیں سکتے. تو سب سے پہلی بات ہے کہ یہ پابندی آپ کے لیے قید نہیں ہے، یہ آپ کے لیے نعمت ہے. آپ کو جو قرآن پڑھنے کا موقع میسر آیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا آپ لوگوں کے لیے انعام ہے. کبھی بھی اس کو اخیر نہیں سمجھنا آپ لوگوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ بہترین تم میں سے وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے. تو آپ بہترین اس امت کے ہیں. یہ ایک اور میں بات آپ سے کہہ دوں، اپنے دلوں کے اندر میرا بیٹا اپنے دماغ کے اندر یہ بات پکے طریقے سے بٹھا لیں. جو اسٹوڈنٹس آپ کو صبح صبح سکولوں میں جاتے ہوئے، کالجوں میں جاتے ہوئے، پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے جناب، بیگ پہنا ہوا ہے، ٹائی شائی لگائی ہے، اور کبھی بھی وہ آپ سے بہتر نہیں ہو سکتے. کبھی بھی اپنا موازنہ ان کے ساتھ مت کریں آپ، اپنا کمپیریزن ان کے ساتھ نہ کریں آپ. کبھی نہ یہ سوچیں کہ یہ میرے سے اچھا ہے، مجھے بیٹھ کر کتنی دیر پڑھنا پڑتا ہے، مجھے چھٹی نہیں ہے، وہ آزاد ہیں، جب مرضی چھٹی کر کے بیٹھ جاتے ہیں، ان کے لیے اتنی سہولیات ہیں، ان کے لیے طرح طرح کے معاملات ہیں. اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ جو آپ کا مقام ہے وہ کبھی بھی کسی اور کا نہیں ہو سکتا. آپ اس امت کے بہترین اسٹوڈنٹس ہیں، آپ اس امت کے بہترین طالب علم ہیں. میں سکول و کالجز سے وابستہ ہوں، ابھی بھی ایک پاکستان کے ایک بہت بڑے برانڈ کے کالج میں پڑھا رہا ہوں. تو میں آپ کے سامنے اس بات کا اعتراف کر رہا ہوں کہ وہ لوگ جو سائنس پڑھتے ہیں،
فزکس کیمسٹری بایولوجی میتھمیٹکس دنیا کے بڑے بڑے علوم پڑھنے والے ہیں, اللہ کی قسم وہ آپ کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے. اصل مقام و مرتبہ ہی آپ کا ہے. آپ دیکھیں کبھی کسی نے, کوئی ڈاکٹر, کوئی انجینئر, کوئی کسی بھی بڑے عہدے پہ فائز ہو جائے, لوگ اس کو عزت احترام سے بلاتے. ہاں اگر بلانے کی کوشش کریں گے بھی تو کیا ظاہری طور پر کہیں گے کہ یار کہیں برا نہ مان جائے, میں ڈاکٹر ہوں, ڈاکٹر کیا دیکھتے برا نہ مان جائے. لیکن حافظ کی, عالم دین کی عزت ہے, ہر بندہ کیا کیا بلاتا ہے, حافظ صاحب. کبھی کس نے حافظ ہو گل سن, کبھی کس نے کہا, کس نے کہا وہ امام گل سن, سب کیا کہتے ہیں امام صاحب, قاری صاحب. اور ایک وہ شخص جس کے دل میں قرآن کا علم ہے, جس کے سینے میں قرآن ہے, اس کا مقام و مرتبہ دیکھے, وہ مصلے پر کھڑا ہوتا ہے. آپ میں سے کئی لوگوں نے تراویاں پڑھائی ہوں گی سر, کس کس نے پڑھائی, ماشاء اللہ. تو کیا نام ہے بیٹا آپ کا, محمد صاحب. کہاں تراویاں پڑھائی ہیں آپ نے, جامع مسجد مکی کھال والی پوتیاں کلام ہیں, ماشاء اللہ. کس کے بیٹے ہو, اچھا اسحاق کے بیٹے ہو, کیونکہ آپ تو ہمارے رشتے دار ہو گئی. تو اب کتنی عمر ہے آپ کی, 12 سال. یہ 12 سال اس کی عمر ہے. جب آپ نے تراویاں پڑھائی تھیں تو آپ کے پیچھے پڑھنے والے بڑے بڑے لوگ بھی تھے نا, جب تب آپ رکوع نہیں جاتے تھے کوئی رکوع میں جاتا تھا, جب تک آپ سجدے میں نہیں جاتے تھے کوئی سجدے میں جاتا تھا, جب تک آپ سلام نہیں پھیرتے تھے کوئی سلام پھیرتا تھا. اس سے بڑی کوئی عزت ہو سکتی ہے, اللہ اکبر. ایک حافظ قرآن ایک عالم دین مصلے پر کھڑا ہے, پیچھے کوئی ایم ایل اے ہے, ایم پی اے ہے, دنیا کا کوئی بڑے سے بڑے بڑا عہدہ رکھنے والا, بڑے سے بڑے مقام والا شخص پیچھے کھڑا ہو جائے, جب تک یہ امام حافظ قرآن رکوع میں نہیں جایا یہ نہیں جا سکتا. جانے کی کوشش بھی کرے گا تو اس کا ایمان بھی چلا جائے گا, نماز بھی ضائع ہو جائے گی. یہ تھوڑا مقام ہے. وہ اپنا پراؤڈ فیل کیا کریں, اور کبھی بھی اس بات کو ذہن میں نہ لائیں کہ ہمیں بیٹھ کے پابندی کے ساتھ پڑھنا پڑتا ہے, وقت گزارنا پڑتا ہے, بلکہ آپ شکر کیا کریں کہ اللہ نے آپ کو گئے گزرے دور میں قرآن سیکھنے کا موقع دیا. بلکہ فتنوں کا دور دورہ ہے, فتنے ہیں اتنے, لوگ ظاہری دولت کے پیچھے دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. حفیظ عبد المنان وزیر آبادی رحمہ اللہ تعالیٰ, کیا نام ہے, عبد المنان راسخ نہیں, عبد المنان وزیر آبادی. کیا نام ہے, عبد المنان وزیر آبادی. یہ نبینے تھے اور حافظ قرآن تھے, عالم دین تھے. جس مدرسے میں پڑھنے کے لیے گئے تو باپ نے دیکھا کہ میرا بیٹا نبینہ ہے, باقی سارے ہیں وہ بینے ہیں, ان کی بینائی ہے, باقی سب کو کسی کو ڈاکٹر بنا رہا ہے, کسی کو انجینئر, کسی کو کسی فیلڈ میں, کسی کو کسی فیلڈ میں. کہا یہ نبینہ ہے, اس کو مدرسے داخل کروا دو. تب اتنے ترقی نہیں تھی, لوگوں کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے تھے, گھروں کے اندر باریاں لگی ہوئی تھی, فلاں گھر سے روٹی آ رہی, فلاں گھر سے روٹی آ رہی. انہوں نے کہا جی ہمارے پاس تو گنجائش نہیں ہے کھلانے کے لیے, کھانا نہیں ہے. انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ طالب علم مدرسے میں پڑھنے والے جب روٹی کھائیں تو ایک ایک لقمہ روٹی کا ویسے چھوڑ دیں, اور وہ ایک ایک لقمہ روٹی کا چھوڑا ہوا بعد میں ٹوٹی وہ پانی والی جگہ, وضو والی جگہ پر بیٹھ کر روٹی کا سوکھا ٹکڑا بغیر سالن کے پانی سے وہ چبا چبا کے کھاتے رہے. لیکن بعد میں یہی عبد المنان وزیر آبادی حافظ قرآن عالم دین بنے, حافظ حدیث بنے. خواب میں حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمہ اللہ کے والد کسی کو خواب میں ملے, وہاں جو مسجد کا جو وہ جو شخص تھا, وہاں کوئی صاحب مال تھا, صاحب استطاعت تھا, اس کو خواب میں ملے اور جنت کے اندر پوچھا کہ یہ تمہیں یہ مقام و مرتبہ یہ ملا جنت کے اندر, اللہ نے اتنا نوازا. کہنے لگے یہ جتنا اللہ نے مجھے مقام و مرتبہ دیا ہے صرف میرے اس بیٹے کی وجہ سے, وہ نبینے بیٹے کی وجہ سے جس کو میں نے مدرسے کے اندر قرآن پڑھنے کے لیے داخل کروایا. فرمانے لگے کاش میرے سارے بیٹے نبینے ہوتے
میں سب کو قرآن کا حافظ اور عالم دین بناتا تو اللہ مجھے کتنا بڑا مرتبہ اور مقام عطا کرتا. یہ آپ کا بڑا مقام و مرتبہ. کبھی بھی اپنے آپ کو حقیر نہیں سمجھنا, کبھی بھی کسی کے ساتھ موازنہ کر کے یہ نہیں سمجھنا ہم قرآن پڑھ لیں گے تو کیا ملے گا ہمیں, قرآن پڑھ لیں گا تو ہمارا مستقبل کیا ہوگا. یہ باتیں لوگ کرتے ہیں نا, کرتے ہیں نا, بچہ قرآن پڑھ لے گا تو آگے کیا کرے گا بھائی. وہ بھائی قرآن پڑھ لینا کیا کم احساس ہے, کیا قرآن کی دولت مل جانا کم احساس ہے؟ قرآن کی دولت سے, قرآن کے زیور سے مزین کر لینا اپنے آپ کو, قرآن کے زیور سے آراستہ کر لینا اپنے آپ کو, یہ کیا کوئی کم احساس ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں ایک چبوترا تھا جہاں پر لوگوں آنے والے طلباء کو علم دیا کرتے تھے. صحابہ دور دراز کے علاقوں سے آ کر علم سیکھا کرتے تھے. اس چبوترے کا نام تھا صفا. کیا نام تھا؟ صفا. اسی سے ہے اصحاب صفا, یہ صفا والے. یہی آج کے دور میں بھی تعلیم درس گاہوں تعلیم گاہوں کا نام بھی صفا رکھا جاتا ہے. تو چبوترا کہتے ہیں تھڑے کو, گھروں کے باہر بھی تھڑے بنے ہوتے, زمین سے تھوڑے سے اونچے ہوتے. تو وہ چبوترا تھڑا تھا, وہاں بیٹھ کر صحابہ دور دراز سے علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے. اور پتہ ہے جب صحابہ علم حاصل کرنے کے لیے آتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کس طریقے سے پیش آتے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اٹھ کر ویلکم کیا کرتے, اہلم و سہلم مرحبا کرتے. ہمارے ہاں ویلکم کس کو کیا جاتا ہے؟ کس کو کیا جاتا ہے؟ جو بہت, ہاں وزیر اعظم کو, جو بہت عزت والا ہو. کوئی ایم پی ایم ایل اے آ جائے لوگ اس کو ویلکم کرنے کے لیے ہار پکڑتے ہیں, لوگ لکھتے ہیں زمین پر کہ خوش آمدید اہل مسالم مرحبا. تو اندازہ کریں یہاں مسجد نبوی میں اصحاب صفا کو جن کو ویلکم کیا جا رہا ہے وہ کون ہیں؟ قرآن کے طالب ہیں, قرآن سیکھنے والے ہیں. اور پھر سبحان اللہ, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کا, ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں. پھر جن کو ویلکم کیا جا رہا ہے یہ قرآن کے عالم ہیں, قرآن کے طالب ہیں, اور ویلکم کرنے والا کون ہے؟ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تھوڑا مقام مرتبہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کی طالبوں کے لیے, قرآن سیکھنے والوں کے لیے سمندر کی تاہوں میں مچھلیاں بھی دعائیں کرتی ہیں. مچھلیاں کتنی ہیں؟ انسانوں سے ہزار گنا زیادہ ہے. زمین, یہ ہماری جو ارتھ ہے, یہ جو سیارہ ہے, یہ اس میں خشکی کا حصہ کم ہے, پانی زیادہ ہے, اور اس میں اتنی مچھلیاں ہیں انکاؤنٹیبل, لا تعداد. ایک مچھلی اوسطاً سال میں 3 لاکھ سے زیادہ انڈے دیتی ہے, 3 لاکھ سے زیادہ. تو کتنی مچھلیوں کی تعداد ہوگی؟ اور وہ ساری کی ساری مچھلیاں اس کے لیے دعا کر رہی ہیں, آپ کے لیے, آپ کے لیے, آپ کے لیے. جب آپ گھر سے قرآن سیکھنے کے لیے نکلتے ہیں تو یہ رحمت کے فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ جو قرآن پڑھتے ہیں یہ معمولی کتاب نہیں ہے. یہ قرآن کون سی کتاب ہے؟ جس کو اللہ نے خود کلام فرمایا. یہ قرآن اللہ کے کلمات ہیں. یہ قرآن اللہ نے جو کلام کی ہے, گفتگو فرمائی ہے, وہ یہ ہے. اور پھر بیٹا, میرے محترم بھائیو, یہ قرآن وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان اقدس سے اس کو بیان فرمایا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آتی تو صحابہ اکرام کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں خود فرماتے کہ قرآن کی اس آیت کو فلاں صورت میں فلاں آیت سے پہلے فلاں آیت کے بعد لکھو. جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تصور کر کے پڑھا کریں, اگر میں پڑھ رہا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو یہ ایسے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پروناؤنس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کے متعلق فرمایا. یہی کتاب ہدایت ہے, یہی کامیابی کی ضمانت ہے. آپ اس بات کو دل و دماغ میں بیٹا بٹھا لیں, یہی کتاب بلندیوں کی ضمانت ہے. یرفعو بها اقواما, اللہ اسی قرآن کے ساتھ لوگوں کو بلندیاں دیتا ہے, اسی قرآن کے ساتھ لوگوں کو دنیا میں درجات ملتی ہیں. آج اگر ہمیں کہیں بستی بھی ہے تو وہ بھی اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے کما حقوق قرآن کے ساتھ لگن چھوڑ دی. آپ دیکھیں
सफदराबाद के अंदर कितने स्कूल हैं, कितने कॉलेजेस हैं, कितने लोग स्कूल और कॉलेजेस में जाते हैं, और उन इतने हजारों स्कूल और कॉलेजेस में जाने वालों में से अल्लाह ने इतने थोड़े लोगों का इंतखाब किया है कुरान सीखने का। ये थोड़े एजाज की बात है, ये थोड़े अजर की बात है। अल्लामा इक़बाल रहिमहुल्लाह भी फरमाते हैं कि वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, और तुम खार हुए तारीख कुरान होकर। तो जो मैंने शुरू में आयत पढ़ी ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ, इस किताब के हिदायत होने में कोई शक नहीं है। तो हिदायत किसको नहीं चाहिए? हिदायत से मुराद सिर्फ यही नहीं है कि मैं मुसलमान बन जाऊं, या मैंने कलमा पढ़ा है मुझे अकीदा तौहीद मुयस्सर आ गया है, सिर्फ यही मुराद नहीं है, बल्कि जिंदगी के जमी मामला दुरुस्त हो जाते हैं इस कुरान के साथ। तो आपको भी आगे जिंदगी में कामयाबियाँ चाहिए। और सबसे बड़ी बात बेटा, आपके वालिदैन ने आपको अगर यहाँ मदरसे के अंदर एकेडमी में भेजा है तो बड़े मकसद और बड़े आज़म के साथ भेजा है। कभी भी शैतानी ख्यालात को दिल में नहीं आने देना। और शैतान बहकाता कैसे है भला, कैसे बहकाता है? ऐसे नहीं है कि आप घर से अकेडमी में या मदरसे में पढ़ने के लिए आए तो शैतान आपका बाजू पकड़ ले, चल भाई तू अकेडमी या मदरसे ना जा। क्या करता है? दिल में ख्याल डालता है, घर में तुम्हारे कज़न आए हुए हैं, घर में तुम्हारी पुप्पो के बच्चे आए हैं, घर में तुम्हारे मामू खाला के बच्चे आए हैं, वो तो घर में खेल रहे हैं, बाकी बहन भाई तुम्हारे घर में खेल रहे हैं और तुम मदरसे जा रहे हो, बाकी बहन भाई तुम्हारे घर में सो रहे हैं सुबह सुबह और तुम मदरसे जा रहे हो। तो भाई उस वक्त आऊज़ बिल्ला पढ़ना है, उस वक्त ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ के थूकना है भाई तरफ, वो शैतान है जो दिल में बुरे ख्याल और वसवसे डालता है। ये शैतान के मकर और चाल को कुदर समझ रहे हैं। शैतान कभी भी नहीं चाहेगा कि आपको इतना बड़ा एजाज आदमी दे। शैतान कभी भी नहीं चाहता कि आप कुरान के आलिम बने, कुरान के हाफिज बने। तो वो हर मुमकिन तरीके से आपको ढीठला करने की कोशिश करता है, वो हर मुमकिन तरीके से आपको गुमराह करने की कोशिश करता है। और फिर सबसे बड़ी बात यह है, खुशी के साथ, लगन के साथ, चाहत के साथ कुरान को पढ़े। जितनी खुशी, जितनी लगन और जितनी चाहत के साथ आप कुरान को सीखने की, पढ़ने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला उतना ही आपको बता सके। और फिर एक सबसे बड़ी बात बेटा आपने जहन में रखनी, डाकू डाका डालने वाला, चोर चोरी करने वाला कहां पर चोरी करने के लिए जाता है? कहां जाता है? कहां जाता है? जहां पर कोई माल होगा, जहां पर कोई माल होगा, जहां कोई दौलत हो। एक दुकान के अंदर कुछ सरमाया, कुछ दौलत पड़ी नहीं है, वैसे ही बंद है दरवाजा लगाकर, शैतान कोई डाकू या चोर वहां जाएगा? डाकू चोर कहां जाएगा? जिसके पास सोना है, जिसके पास माल है। बेटा आपके पास कुरान का जेवर है, कुरान का इल्म है, कुरान का नूर, कुरान की दौलत से आपके सीने भरे हुए हैं, आप कुरान के जेवर से माला माल है। आपको अल्लाह ने कुरान के दर्जे और मकाम अता फरमाए हैं, इसलिए शैतान आपके ऊपर हमलावर ज्यादा होता है। आप बच्चा जैसे ही स्कूल मदरसे और एकेडमी से बाहर निकलता है, शैतान पहले ही बाहर बैठा होता है। अब ये कुरान तो पढ़ के आ गया, अब इसको असर की नमाज के लिए मस्जिद नहीं जाने देना, अब खाने का वक्फा हो गया दोपहर का, अब इसको जोर टाइम मस्जिद नहीं जाने देना। तो शैतान के बहकावे से भी बचना है, शैतान के शर से भी बचना है। तो दो बातें बेटा जो मैंने आज आपसे की है, नंबर एक कि आप मामूली लोग नहीं हैं, आपका बहुत मकाम है, बहुत मर्तबा है, अल्लाह के आपकी बहुत इज्जत है। लोग जिस नजरिए से मर्जी देखें, दुनिया के लोग, दुनिया के बाकी स्टूडेंट जिस तरफ मर्जी भागे, आज खुश नसीब है कि अल्लाह ने आपको कुरान की दौलत अता फरमाई है। और दूसरी बात क्या, शैतान के शर से हमेशा बचने की कोशिश करनी है। शैतान हर मुमकिन तरह से आपको रोकने की कोशिश करेगा, कहीं कभी बताएगा मेरा दिल नहीं लग रहा, कभी शैतान आपसे बहाना करवाएगा मेरे पेट में दर्द हो रहा है। अब कोई ऐसा वो मीटर है नहीं कि वो जानता जाए कि पेट में दर्द हो रहा है या नहीं हो रहा। शैतान झूठ बुलवाएगा कि मेरे सर में दर्द हो रहा है। तो शैतान के सारे इस किस्म के मकर, दजल और शर से बचना है। और जिस मकसद के लिए आपके वालिदैन ने आपको भेजा है वो मकसद पूरा करके निकलना, बहादुर बनना है, बहादुर।
اس دل ہوتا ہے جو اپنا کام درمیان میں چھوڑ جاتا ہے. بہادر بننا ہے, ایک دن حافظ قرآن بننا ہے, عالم دین بننا ہے. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے کہ صرف حافظ بن کے بس نہیں کر دینی, بلکہ کیا کرنا ہے. بیٹا ایک بات ذہن میں رکھیے گا, حفظ کر لینا ایک بہت بڑا مرتبہ ہے, ایک بہت بڑا درجہ ہے, لیکن اصل منزل حفظ کے بعد شروع ہوتی ہے کہ حفظ کرنے کے بعد آپ قرآن کو کیسے سیکھتے ہیں, قرآن کی تفسیر کو کیسے پڑھتے ہیں, قرآن کے الفاظ اور کلمات اور مطالب و مفاہیم کو کیسے سمجھتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ دین کے باقی علوم کو کیسے سیکھتے ہیں. تو میری اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو قرآن کے حافظ بنائے, قرآن کے عالم بنائے. جو مقاصد آپ کے ساتھ آپ کے والدین نے وابستہ کیے ہیں, اللہ تعالیٰ ان مقاصد کو پورا کرے. آپ کے لیے جو لوگ محنت کرتے ہیں, بھائی عبد الرحمٰن صاحب ہیں, یہ دو آپ کے اساتذہ ہیں, یا دیگر جو بھی منتظمین ہیں, اللہ تعالیٰ سب کی محنتوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کو خلوص کی دولت سے مالا مال فرمائے. اور سب سے بڑی بات کہ آج ستم ظریفی اور مہنگائی کے فتنوں کے دور میں والدین نے بچے کانوں کے اوپر کام کرنے کے لیے ڈالے ہیں, اسکولوں میں ڈالے ہوئے ہیں کہ یہ پڑھ کے ہمیں سرمایہ دیں گے. آپ کے والدین نے آپ کو اگر یہاں بھیجا ہے تو ان کو کوئی سرمایہ کی لالچ ہے؟ ان کو کوئی دولت کی لالچ ہے؟ ان کو کس چیز کی ہے کہ ان کو بھی یہ قرآن کا مرتبہ ملے, ان کو بھی یہ قرآن کا مقام مل جائے؟ تو گھر جا کے ایک بار مرتبہ والدین کا بھی شکر ادا کرو. آج سب نے گھر جانا ہے تو والدین کا شکریہ ادا کرو. سب نے اپنی امی کو اپنے ابو کو یہ جملہ بولنا ہے کہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے مجھے قرآن سیکھنے کے لیے بھیجا. کون کون امی ابو کا شکریہ ادا کرے؟ آپ نے والدین کا شکریہ بھی ادا کرنا ہے, والدین کی کو دبانا بھی ہے اور والدین کے ہاتھ بھی چومنے ہیں. اللہ کریم سے دعا نیچے کر لیں, اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو قرآن کا عالم بنائے, اور یہ سارے بچے مستقبل کے اندر صفدر آباد کے اندر جو ہے وہ عالم دین بن کر دین کی خدمت اور باقی جو ہے وہ دین کی سربلندی کے لیے فرائض سر انجام دے رہے ہوں. واقول قولی ہذا, استغفر اللہ لی ولکم.